فدا کر دے مجھے، اب تو شیطان کے رستے سے جدا کر دے مجھے، اب تو شیطان کے رستے سے جدا کر دے مجھے، میں گنہگار صحیح مگر ہوں تو عبداللہ، میں گنہگار صحیح مگر ہوں تو عبداللہ، حفظ قرآن کی دولت عطا کر دے مجھے، حفظ قرآن کی دولت عطا کر دے مجھے۔ صالح خدا في السماء